السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج میں ولندل آیا ہوں حافظ احتشام صاحب کی فرمائش پر۔ انہوں نے عرض کیا ہے کہ ایک دو مصرے نعت کے گنگنا لوں، تو میں بھی سوچتا ہوں چلو کسی کی فرمائش کو رد نہیں کرنا چاہیے، اس سے آپ کو بھی فائدہ ہو جائے گا۔ تو سماعت فرمائیں۔ اٹھاؤ کہاں تک یہ غمیاں نبی ہم، اٹھاؤ کہاں تک یہ غمیاں نبی ہم، غم اٹھانے کا یارا نہیں ہے۔ اٹھاؤ کہاں تک یہ غم یا نبی ہم، کہ اب غم اٹھانے کا یارا نہیں ہے۔ لگے پار کیسے گناہوں کی کشتی، لگے پار کیسے گناہوں کی کشتی، بھنور ہی بھنور ہے کنارہ نہیں ہے۔ لگے پار کیسے گناہوں کی کشتی، بھنور ہی بھنور ہے کنارہ نہیں ہے۔ اٹھاؤ کہاں تک یہ غم یا نبی ہم، کہ اب غم اٹھانے کا یارا نہیں ہے۔ میرا جی نہ لگتا ہے، میرا جی نہ لگتا ہے اب ہند میں آقا، مجھے ایسا جینا گوارا نہیں ہے۔ میرا جی نہ لگتا ہے اب ہند میں آقا، مجھے ایسا جینا گوارا نہیں ہے۔